بلا لو پھر مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں، میں پھر روتا ہوا تیرے در پر مدینے میں، میں پھر روتا ہوا تیرے در پر مدینے میں، پہنچوں کوئے جانا میں گرے بچا کسی نہ چا، میں پہنچوں کوئے جانا میں گرے بچا کسی نہ چا، گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں، گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں، مدینے جا امان اللہ، مدینے جانے والو جاؤ جاؤ فی امان اللہ، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں، ہاں بلا لو ہم غریبوں کو، بلا لو یا رسول اللہ، بلا لو ہم غریبوں کو، بلا لو یا رسول اللہ، حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی، حاجیوں کے بن گئے ہیں قافلے پھر یا نبی، پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی، تم بلا لو تم بلا لو تم بلا لو تم بلا لے پر وہ قادر یا نبی، بلا لو ہم مجبوریاں
تے دوریاں نے ماریا مینوں مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا سد لو مدینے آقا کرو مہربان. اس کو آپ اس انداز سے بھی کہہ سکتے ہیں جب بندہ کسی کو منا رہا ہو کر لو کچھ کرم کر دیو, چلو بندہ نہیں مانتا آگے بندہ کہ یار کوئی نہیں کر دیو. آئیے حضور کو عرض کرتے ہیں, حضور مینوں مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا سد لو مدینے آقا بس کرو مہربانیاں, سد لو مدینے آقا کرو مہربان. اساں تے گھنٹے دا تیتھوں بڑی دور لا لیا سد لو مدینے آقا کرو مہربانیاں, بلا لو ہمیں غریبوں کو بلا لو یا رسول کو بلا لو یا رسول اللہ. پیش بھی روشن پر فاطمہ حیدر مدینے میں, مدینہ اس شاہِ بحر و بر مدینے